आज की इस वीडियो में हम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डालने का वाक़िया बयान करेंगे कि अल्लाह के नबी हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह को आग में क्यों डाला गया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने देखा कि इनकी कौम के लोग गुमराह हो चुके हैं, सूरज की पूजा करते हैं, चांद को अपना खुदा कहते हैं और पत्थर के बुत से मदद मांगते हैं। एक मर्तबा का वाक़िया है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कबीले के लोग मेले में गए हुए थे और सब लोग जा चुके थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वहाँ अकेले थे। उन्होंने देखा कि इनके बुत वहाँ रखे हुए हैं, तो तमाम बुतों से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहने लगे, गुमराह इंसान, तुम्हें अपना खुदा समझते हैं, तुम्हें अपना माबूद समझते हैं और तुमसे मदद मांगते हैं और तुम इनकी मदद नहीं कर सके। बुतों के सामने खाना रखा हुआ था तो कहने लगे, तुम्हारे अंदर इतनी भी ताकत नहीं कि अपने सामने रखा हुआ खाना खा सको और इन लोगों को लगता है कि तुम इनको रिस्क देते हो। और फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम एक कुल्हाड़ी लेकर आ गए और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक कुल्हाड़ी से तमाम बुतों के सर को तोड़ दिया, मगर जो सबसे बड़ा बुत था इसके सर को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने नहीं तोड़ा और कुल्हाड़ी इसके कंधे पर रख दी। जैसे ही सब लोग मेले से वापस आए, उन्होंने देखा इनके सारे बुतों को किसी ने तोड़ दिया है और वो सब लोग गुस्से से आग बगोला हो गए और सोचने लगे ये किसकी हरकत है। बहुत ज़्यादा गौर व फिक्र करने के बाद पता चला कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम यहीं पर मौजूद थे। ज़रूर उन्होंने ही ये सब किया होगा, क्योंकि वो अपने बुतों को खुदा नहीं मानते और हमारे बुतों को वो झुटलाते हैं। ज़रूर ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ही काम होगा। और फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बुलाया गया तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, तुमने ऐसा क्यों सोचा कि मैंने ये सब किया है। देखो, तुम्हारे सबसे बड़े बुत पर ये कुल्हाड़ी रखी हुई है, इसके कंधे पर कुल्हाड़ी रखी हुई है, तो इसने ही ये काम किया होगा। तुम अपने बुत से पूछो कि किसने ये काम किया है, तुम मुझे क्यों पूछते हो। तो लोग कहने लगे, बुत ऐसा कैसे कर सकते हैं, इनके अंदर इतनी ताकत नहीं कि सर को तोड़ सके। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, जब ये बुतों को नहीं तोड़ सकता तो तुम्हारा खुदा कैसे हो सकता है। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने कबीले के बुतों को झुटलाने लगे और फरमाया, अल्लाह तो हर चीज़ पर कुदरत रखता है, अल्लाह ताला मौत को ज़िंदा करता है और अल्लाह ताला नई ज़िंदगी देता है, अल्लाह ताला सूरज को मशरिक से निकालता है। और ये बात इस ज़माने के बादशाह नमरूद को पता चली तो इसने कहा, अगर वो हमारे बुतों को नहीं मानता तो मैं इसका ऐसा हशर करूँगा कि तारीख याद रखेगी, तारीख में सबसे बड़ी मैं आग जलाऊँगा और इसमें इब्राहीम अलैहिस्सलाम को डालूँगा। और फिर नमरूद ने एक जगह का इंतखाब किया और जगह को पत्थरों से घेर दिया, चारों तरफ उसने पत्थर लगा दिए और सब लोगों को कहा, लकड़ियाँ जमा करो। बूढ़े बच्चे सब लोग लकड़ियाँ जमा करने में लग गए और 2 साल का अरसा लगाकर नमरूद ने एक भयानक आग जलाई। ऐसी इबरतनाक आग देखकर सब लोग हैरान हो गए और नमरूद ने कहा, ऐसी आग में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को डाला जाएगा ताकि दुनिया को इबरत हासिल हो और इस आग में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को डालेंगे। देखते हैं कि इसका खुदा, जिसको वो खुदा कहता है एक अल्लाह, उसका अल्लाह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कैसे बचाता है। और बहुत अरसा लगाकर आग जलाई गई। इसी आग में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को डालने की कोशिश करने लगे और फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को लाया गया और फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए इस तरह की भयानक आग जलाई कि परिंदा आसमान पर से गुजरता तो आग की गर्मी से जलकर खाक हो जाता और इस कदर भयानक आग थी कि कोई करीब जाने के लिए भी तैयार नहीं था। इस कदर भयानक आग हज़रत
ابراہیم علیہ السلام کے لیے جلائی گئی اور پھر کوئی بھی اندر جانے کے لیے تیار نہیں تھا کہ لے کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالے، اور آگ کے قریب کوئی بھی جانے کے لیے تیار نہیں تھا، تو سوچنے لگے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں کیسے ڈالیں گے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کہنے لگے میری مدد میرا اللہ کرے گا، تم جو چاہے کر سکو، میرا تم کچھ نہیں بگاڑ سکتے، میرا اللہ میرا خالق میرا مالک میرے ساتھ ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اللہ پر اس قدر توکل تھا، یقین تھا، تو اللہ پر یقین کرنا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی صفت تھی، جس میں اللہ تعالیٰ کو یہ صفت بہت زیادہ پسند تھی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کئی آزمائشوں سے گزارا گیا مگر انہوں نے اللہ کا دامن نہیں چھوڑا۔ وہ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرتے تھے، توکل کرتے تھے اور اللہ کی آزمائشوں پر صبر کرتے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کہنے لگے تم کچھ بھی کر لو، تم میرا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے، میرا اللہ میرا خالق میرے ساتھ ہے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے ایک لکڑی کا جھولا بنایا گیا اور اس پر بٹھا کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو فضا میں اچھالا گیا، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام فضا میں تھے تو تبھی حضرت جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے اور فرمایا اے ابراہیم علیہ السلام میرے لیے حکم کرے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا اگر تم کو اللہ نے بھیجا ہے تو مجھ سے بات کرو ورنہ تم چلے جاؤ، میرا اللہ میرے ساتھ ہے، حسبنا اللہ نعم الوکیل، میرا اللہ ہی میرے لیے کافی ہے، تمہاری مجھے کوئی ضرورت نہیں، تم واپس چلے جاؤ۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بات سن کر حضرت جبرائیل علیہ السلام وہاں سے چلے گئے، اور پھر اس کے بعد حضرت میکائیل علیہ السلام بھی وہاں پر حاضر ہوئے اور کہنے لگے اے ابراہیم علیہ السلام حکم کرے میں تمہارے لیے بارش برسا دوں گا۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا اگر اللہ نے تمہیں بارش برسانے کے لیے کہا ہے تو مجھ سے بات کرو ورنہ یہاں سے چلے جاؤ۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اے میکائیل مجھے تمہاری کوئی ضرورت نہیں، میرا اللہ ہی میرے لیے کافی ہے، میرا اللہ میری مدد ضرور کرے گا، میرا اللہ میرے ساتھ ہے، وہ میری مدد ضرور کرے گا اور مجھے ضرور اس آگ سے، اس بھیانک آگ سے میرا اللہ حفاظت کرے گا اور مجھے ضرور اس آگ سے بچائے گا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اللہ تعالیٰ پر اس قدر یقین تھا، اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام آگ میں پہنچنے ہی والے تھے، جیسے ہی انہوں نے کہا حسبنا اللہ نعم الوکیل، میرا اللہ ہی میرے لیے کافی ہے، میرا اللہ ہی مجھے بچائے گا، میرے اللہ پر مجھے یقین ہے، تو اللہ کی قدرت کو جلال آیا اور اللہ نے آگ کو حکم کیا اے آگ ابراہیم علیہ السلام کے لیے تم ٹھنڈی ہو جاؤ، اور پھر آگ ٹھنڈی ہو گئی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے آگ خوشگوار ہو گئی، نہ زیادہ ٹھنڈی نہ زیادہ گرم، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے وہ آگ خوشگوار ہو گئی اور اعتدال پر آ گئی، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام راحت اور سکون کے ساتھ وہاں پر بیٹھ گئے۔ لوگوں نے دیکھا کہ آگ میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کوئی تکلیف نہیں ہوئی، آگ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کوئی بھی نقصان نہیں پہنچایا، آگ کی وجہ سے انہیں کوئی جلن نہیں ہوئی، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام بہت زیادہ پرسکون ہو کر وہاں پر بیٹھ گئے ہیں، اور لوگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے معجزے کو دیکھ کر بے حد حیران ہو گئے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اس قدر بھیانک آگ سے زندہ اور سلامت واپس آ گئے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا اے لوگو دیکھو میرے اللہ نے میرے لیے آگ ٹھنڈی کر دی، میرے اللہ نے میری مدد فرمائی، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جتنا سکون مجھے اس آگ کے اندر ملا اتنا سکون مجھے کبھی بھی زندگی میں نہیں ملا۔ یہ معجزہ دیکھ کر وہاں کے سارے لوگ حیران
ہو گئے۔ ایسی ہی اسلامک ویڈیوز کے لیے، اسلامک معلومات کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر بھی ضرور کریں۔ تھینک یو۔